أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم، آج ہم نماز جنازہ کو مکمل پڑھنا سیکھیں گے. نماز جنازہ کی نیت کریں، پھر اللہ اکبر کہہ کر پہلی تکبیر کے بعد ثنا پڑھیں. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. دوسری تکبیر کے بعد درود شریف پڑھیں، تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا پڑھیں، بالغ مرد عورت کی میت کے لیے دعا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. پھر چوتھی تکبیر کے بعد اللہ اکبر کہہ کر دونوں طرف سلام پھیر دیں. نبالغ لڑکے کی میت کے لیے یہ دعا پڑھیں. اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. نبالغ لڑکی کی میت کے لیے دعا. اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا اجرا وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة.